پاکستان طول بلد پہ کہاں واقع ہے اور عرض بلد پہ کہاں واقع ہے؟ کیا یہ بتا سکتے ہیں وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی؟ طول بلد اور عرض بلد پہ کہاں واقع ہے وہ آپ سے پوچھ رہے ہیں؟ مجھے نہیں پتا، وہ نہیں معلوم ہونے سر. اس سے کیا ثابت کیا کر رہے ہیں آپ مفتی صاحب؟ تو آپ کو ایسے آپ سے لے لیں پلیز. تھینک یو. میں آ رہی ہوں فواد، آپ میں آ رہی ہوں آپ کے پاس فواد. میرے پاس اور کچھ کہنے کے لیے نہیں ہے، میں تو جو نہیں ایک سیکنڈ ایک سیکنڈ. شاید فواد چودھری صاحب نہیں سمجھ رہے کہ یہ کتنے بڑے طوفان کو دعوت دے رہے ہیں. رویت الہلال جیسے سینسٹیو مسئلے پر وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی سے گفتگو کروائی جا رہی ہے. میرا خیال ہے میرے حد تک تو بحث اب ختم ہو گئی ہے، باقی تو وہ پھر ایک آپ کا علیحدہ جھگڑے والی بات ہوگی، وہ آپ کریے گا. بہت شکریہ.